अस्सलामुअलैकुम। 5 न्यूज़ के साथ मैं हूँ आमना अनपाल और मैं हूँ मोहम्मद अकबर तारिक। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। आईनी तरमीम के मामले में कोई सियासत नहीं, मुसव्वदे पर मुकम्मल इत्तफाक होने पर आईनी पैकेज ऐवान में आ जाएगा। कौमी असम्बली के इजलास में ख्वाजा आसिफ का इज़हार ख्याल, कहते हैं कि चंद दिनों से आईनी तरमीम का एक ड्राफ्ट गर्दिश कर रहा है। ऐवान में मौजूद जमातों की गुफ्तगू और मुसव्वदा ज़ेर बहस आया। बहुत से जमहूरी ममालिक में आईनी अदालतें मौजूद हैं। आईनी तरामीम दलेरी से लेकर आएंगे, ऑपोजिशन ने घबराना नहीं है। ड्राफ्ट तो उस वक्त आता है जब बिल पेश किया जाता है। अभी ये बिल मुसव्वदा बनकर काबीना में नहीं गया। कौमी असम्बली में आसिम नज़ीर तारड़ का इज़हार ख्याल, कहा पीपल्स पार्टी MQM IPP काफ लीग से बिल पर मुशावरत हुई। इस मरहले में हमने मौलाना फजलुर रहमान से भी मामले पर बात की। PTI वाले तासुब की ऐनक उतार कर आगे चलें। सियासतदान अपनी कमजोरियों की वजह से मामला सुप्रीम कोर्ट में ले जाते हैं। अगर वुकला आईनी पैकेज को मुस्तरद करते हैं तो इसका जिम्मेदार मैं हूँगा। जिस तरह से कानून साजी हो रही है उससे मौत बेहतर है। चोरों की तरह रात में कानून साजी को नहीं मानेंगे। हमारे 7 लोगों को अगवा करके पंजाब हाउस में रखा गया। हुकूमत की जानिब से मुसलसल झूठ बोला जा रहा है। कौमी असम्बली में PTI रहनुमा असद कैसर का इज़हार ख्याल, कहते हैं कि अफसोस है कि पार्लियामेंट की बेतौकीरी की गई, अदलिया पर वार किया जा रहा है। पार्लियामेंट अपनी वक़्त खो चुकी। आज़ाद अदलिया, आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी चाहिए। अच्छी चीज़ गलत तरीके से करने जाएं तो इसका नुकसान होता है। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम बेहतरी की तरफ ले जाएंगे। कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी रहनुमा नवीद कमर का इज़हार ख्याल, कहा पार्लियामेंट को मजबूत करना हम सब की जिम्मेदारी है। ये काम सबकी मुशावरत से ही हो सकेगा। डेप्यूटी चेयरमैन की ज़ेर सदारत सेनेट का इजलास, ज़राए के मुताबिक इत्तफाक राय न होने के बाइस आईनी तरमीम बिल का मामला मौखर। 7 सितंबर को आम तातील की करारदाद मंजूर। करारदाद सेनेटर अताउर रहमान ने पेश की। इजलास गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। हुकूमत ने वफाकी काबीना का इजलास आज भी मुअक्कर कर दिया। इजलास में आईनी तरामीम की मंजूरी दी जानी थी। मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से हिमायत न मिलने पर काबीना इजलास मुलतवी किया गया। ज़राए के मुताबिक 26वीं आईनी तरमीम आज भी पेश न किए जाने का इम्कान। कौमी असम्बली इजलास में 3 नुकाती एजेंडे पर ही गौर। तरमीम आने में हफ्ता 10 दिन भी लग सकते हैं। आईनी तरमीम मंजूर हो जाएंगी, मुझे इसमें कोई बड़ा रखना नजर नहीं आता। सेनेटर इरफान सिद्दीकी की मीडिया से गुफ्तगू, कहते हैं कि अगर तरमीम नहीं भी आई तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। नंबर गेम का कोई मसला नहीं है। मौलाना फजलुर रहमान ने वक्त मांगा है, वो बहुत सारी चीज़ों पर मुतमईन थे। बिल मौखर होना मौलाना की कामयाबी है। हमारे साथ मुसव्वदा शेयर नहीं किया गया, सिर्फ मालूमात दी गई थी। बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू, कहा जो मुसव्वदा लीक हुआ है कोई भी बंदा इनके साथ मुत्तफिक नहीं हो सकता। कहा गया ड्राफ्ट नहीं है, ड्राफ्ट नहीं तो हम किस चीज़ पर मुशावरत करें। नई अदालत कायम करके सुप्रीम कोर्ट से सारे इख्तियारात वापस ले लिए। सेनेट में KP की नुमाइंदगी नहीं, ऐवान नामुकम्मल है। आइन में तरमीम नहीं की जा सकती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज आइनी तरमीम के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर करेगी। ज़राए के मुताबिक दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया है कि नामुकम्मल ऐवान से कानून साजी पर सुप्रीम कोर्ट तशरी करे। फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट बनाने के लिए वुकला की लाशों पर से गुजरना पड़ेगा। मुजव्वज़ा आईनी तरामीम पर साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार हामिद खान का 19 सितंबर से वुकला तहरीक का ऐलान। कहा सुप्रीम कोर्ट की मौजूदगी में कोई और आईनी अदालत नहीं बन सकती। वुकला किसी सूरत हुकूमत को इजाज़त नहीं देंगे। आईनी तरामीम के मामले पर आइन का जनाजा निकाला जा रहा है। 26 अक्टूबर को मंसूर अली शाह के अलावा किसी और को चीफ जस्टिस नहीं मानेंगे।
آئین میں اس طرح کی ترمیم کی ضرورت ہوتی ہے، ترمیم مشاورت سے ہوں، عجلت میں نہ ہوں۔ سندھ کے وزیر توانائی ناصر حسین شاہ کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں جو بھی آئینی ترمیم آئے وہ اتفاق رائے سے آنی چاہیے، اپوزیشن کو جس شق پر اعتراض ہوا اس کو نکالا جا سکتا ہے۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پی ٹی آئی کی گرفتار ارکان قومی اسمبلی کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور، فوری رہا کرنے کا حکم۔ پی ٹی آئی ایم این ایس کے خلاف تھانہ سنگجانی میں درج مقدمے میں ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستوں کی سماعت کے دوران پی ٹی آئی ایم این ایس کو 30 ہزار روپے کے ضمانتی مچل کے جمع کرانے کا حکم۔ بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت، اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایف آئی اے کو نوٹس جاری کر دیا، 18 ستمبر تک جواب طلب۔ بشرا بی بی کی اسپیشل جج سینٹرل کو جلد سماعت کر کے فیصلہ دینے کی ہدایت کرنے کی استدعا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بریت کی درخواست مسترد کرنے کا فیصلہ چیلنج کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپیل دائر، بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو مقدمے سے بری کرنے کی استدعا، میرٹ پر بریت بنتی تھی جو نہیں دی، فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ کابینہ ڈویژن کا توشہ خانہ میں موصول تحائف کی قیمتوں کا تخمینہ لگانے کا فیصلہ، 30 ستمبر تک نجی تخمینہ کاروں سے بولیاں طلب۔ ذرائع کے مطابق بولیاں طلب کرنے کا مقصد زیورات، گھڑیوں اور کارپیٹ سمیت دیگر موصول شدہ تحائف کی قدر معلوم کرنا ہے۔ پیٹرول 10 روپے، ڈیزل 13 روپے 6 پیسے فی لیٹر سستا، حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بڑی کمی کا اعلان۔ لائٹ ڈیزل آئل کی قیمت میں 12 روپے 12 پیسے، مٹی کے تیل کی قیمت میں 11 روپے 15 پیسے فی لیٹر کمی۔ نئی قیمتوں کا اطلاق 16 ستمبر سے 30 ستمبر تک ہوگا، نوٹیفیکیشن جاری۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کل مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جائے گا۔ ملک بھر میں عید میلاد النبی کی تیاریاں حتمی مراحل میں داخل۔ ملک کے طویل عرض میں خصوصی چراغاں، کوچا کوچا، کریا کریا، مساجد، سرکاری اور رہائشی عمارتیں برقی کمکموں سے سجا دی گئیں۔ عاشقان رسول کے چھوٹے بڑے شہروں اور قصبوں میں ریلیاں، سرکار کی آمد مرحبا کے نعروں سے فضائیں گونجنے لگیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انسانی حقوق کا پہلا منشور دیا۔ ہمارے پیارے نبی خاتم النبیین اور رحمت للعالمین ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس سے خطاب، کہتی ہیں ہمارے گھرانے میں ربیع الاول کا مہینہ جشن کی طرح منایا جاتا ہے۔ عشق رسول ہماری رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے۔ والدین بچوں کو حیات طیبہ سے متعلق آگاہی دیں۔ 12 ربیع الاول کے جلوسوں کی سیکیورٹی کو فول پروف بنایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز جلوسوں کی سیکیورٹی کی خود نگرانی کریں گی۔ وزارت داخلہ نے مانیٹرنگ سیل قائم کر دیا۔ پنجاب کی وزیر اطلاعات عظمی بخاری کی پریس کانفرنس، کہتی ہیں کہ محافل میلاد کی سیکیورٹی بھی بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ کراچی کے علاقے لیاری میں پانی اور سیوریج کے مسائل کو حل کرنے کے لیے پیپلز پارٹی نے لانگ ٹرم کام شروع کیا ہے۔ وزیر بلدیات سعید غنی کا سندھ اسمبلی میں اظہار خیال، کہا شکایت موصول ہوئی، لیاری کا پانی چوری ہوتا ہے، اس کو حل کیا۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے باعث پانی کی فراہمی میں مسائل ہوتے ہیں۔ سوئی گیس نے لیاری میں بہت کام کیا ہے، بنی ہوئی سڑکیں دوبارہ اکھاڑی گئیں، اس لیے انفراسٹرکچر خراب ہوا۔ پورے شہر میں جس طرح مسائل آ جاتے ہیں اس طرح لیاری میں بھی آ جاتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے وفاق اور صوبائی حکومتوں سے سالانہ ترقیاتی پلان کی سمری طلب کر لی۔ بلاک مختص کردہ اسکیمز یا
امبریلا اسکیمز کی تفصیلات بھی طلب، حالیہ منظور شدہ بجٹ کی سالانہ ترقی پلان سمری فائنانس سیکرٹری یا چیف سیکرٹری کے دستخط سے پیش کرنے کا حکم۔ ترقیاتی فنڈ سے متعلق کیس کی سماعت میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ ہم عوامی پیسے کے تحفظ کے تناظر میں کیس سن رہے ہیں۔ حکومتیں پیسے ضرور خرچ کریں لیکن شفافیت ہونی چاہیے۔ ضیاء الحق نے اراکین اسمبلی اور سینیٹرز کے لیے ترقیاتی فنڈز کے نام پر پیسے دینے کی روایت شروع کی۔ جسٹس نعیم اختر افغان نے ریمارکس دیے، ہم عوامی فنڈز کا ضیاع نہیں ہونے دیں گے۔